الذين آمنوا ولم يلبسوا إيمانهم بظلم أولئك لهم الأمن وهم مهتدون. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. وما أرسلناك إلا رحمة للعالمين. صدق الله العظيم وصدق رسوله الكريم. معزز سامعین کرام، آج جلسے میلاد النبی کی نوی نشست یہاں پر جمع ہوئی ہے، اور میلاد النبی یہ سب سے بڑی عید ہے، کیونکہ رمضان اور بقرعید عید المسلمین ہے اور جمعہ عید المومنین ہے، مگر میلاد سارے انسانوں کے لیے عید ہے، کیونکہ حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کی ولادت کا انتظار صرف ایک قوم نہیں، ایک خطہ نہیں، بلکہ ساری دنیا کر رہی تھی، اور ساری دنیا جو ابھی جس کو پہچان نہیں ہے وہ لوگ کر رہے ہیں. تو آپ کی ولادت حقیقت میں سارے انسانوں کے لیے عید ہے. عید سے مراد خوشی کا دن ہے، تو اس سے بڑھ کے کیا خوشی ہو سکتی ہے کہ سرکار دو عالم صلی اللہ علیہ وسلم اس دنیا میں آ رہے ہیں. اور ہم یہ بھی دیکھتے ہیں کہ یہی میلاد ہے، یہی ولادت ہے حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کی، کہ یہ کائنات عالم کو اللہ تعالیٰ نے بنایا، جس کی وجہ سے یہ کائنات عالم بنی. باعث ایجاد عالم وہ وجود حضرت محمد مصطفیٰ احمد مجتبیٰ صلی اللہ علیہ وسلم کا وجود ہے. آپ کے وجود کے لیے ہی یہ کائنات عالم پیدا ہوئی یا بنی ہوئی ہے. آپ کی میلاد یہی وجہ ہے، آپ کی میلاد کی وجہ سے ہی یہ کائنات عالم ہمیں نظر آ رہی ہے. اگر ہم سوال کریں کہ حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کی ولادت کیوں ہوئی، یہ سوال اس کو الگ طریقے سے کرنا چاہیے کہ یہ کائنات عالم کیوں بنی. حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کی پیدائش یا حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کائنات عالم میں کیوں ہے، یہ سوال کو بدل کر ہمیں سوال یہ کرنا چاہیے کہ کائنات عالم کیوں بنی. تو ہمیں جواب یہی ملتا ہے کہ صرف اور صرف حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کے وجود کے لیے یہ کائنات عالم بنی ہوئی ہے. لو لا کلمہ خلقت الافلاک، اللہ تعالیٰ فرماتا ہے کہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نہ ہوتے تو یہ آسمانوں کو کیوں پیدا کرتا. تو یہ ساری چیزیں آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے لیے ہی بنی ہوئی ہیں. اور اس کا ذکر ابو العرفان حضرت مولانا عبد القادر صاحب مبلغ اسلام اپنی کتاب میں کرتے ہیں، کس طرح یہ کائنات عالم ایجاد ہوئی، یہ کائنات عالم کس طرح بنی. تو یہاں پر حدیث قدسی ہے، کنتو کنزن مخفیان فہبقت ان عرف فخلقت آدم، کہ میں ایک مخفی خزانہ تھا، مجھے محبت ہوئی کہ میں جانا جاؤں، اس لیے میں نے آدم کو پیدا کیا. اللہ تعالیٰ فرما رہا ہے کہ میں ایک مخفی خزانہ تھا، مجھے محبت ہوئی کہ میں جانا جاؤں، اس لیے میں نے آدم کو پیدا کیا. تو اللہ تعالیٰ یہ کائنات کو
بنانے کا مقصد کیا ہے؟ اپنے آپ کو ظاہر کرنا. یہ مقصد سے ساری کائنات بنی, آدم کو پیدا کیا. تو اب مصحف اپنی کتاب میں لکھتے ہیں کہ اللہ اہدیت کے مقام پہ تھا, مقام اہدیت میں تھا. اب وہاں پہ کیا تھا, وہ کیسا تھا, کون تھا, اس کا کوئی احاطہ کر نہیں سکتے, کوئی وہاں تک رسائی نہیں ہے, کسی کی رسائی وہاں تک نہیں ہے. وہ کیسا تھا کوئی پہچان نہیں سکتا, کوئی سوچ نہیں سکتا, وہ عقل سے پرے ہے. اس لیے وہاں پر کیا ہے, کنتو کنزن, ایک مخفی خزانہ بول کر کہہ دیا گیا ہے. وہاں پر نہ اللہ بول کے نام تھا اور نہ وہاں پر کوئی صفات تھے, وہ ایک بس ایک نقطہ تھا, بس ایک مخفی خزانہ سمجھا, مخفی خزانہ کنتو کنزن فرما دیا. تو یہاں پر اہدیت کے مقام میں اس کو خواہش ہو رہی کہ میں جانا جاؤں, کنتو کنزن مخفیان فحببت ان عرف فخلقت آدما, میں جانا جاؤں پہچانا جاؤں. تو وہ مقصد سے اللہ تعالیٰ کیا کر رہا ہے کہ اہدیت کے مقام سے اپنے میں آپ تئیں وحدت کے وحدت میں نزول فرما رہا ہے. اہدیت سے وحدت میں نزول فرما رہا ہے. یہ پہلا نزول اس کو کہتے ہیں, وحدت کا جو نزول, وحدت کا جو مقام ہے اس کو پہلا نزول کہتے ہیں. تو اب وحدت کے مقام میں آ کے وہاں پر اپنا نام انی ان اللہ, اپنا نام اللہ رکھا. اور یہی حقیقت محمدی بھی کہلاتا ہے, وحدت کا مقام. اور شریعت, طریقت, حقیقت, معرفت, اس کی انتہا رسائی اگر کوئی کریں گے بھی تو وحدت کے مقام تک ہی پہنچ سکتے ہیں, اس سے آگے نہیں پہنچ سکتے. اہدیت کے مقام میں یہ لوگ جا ہی نہیں سکتے کوئی بھی, وحدت اس کی انتہا ہے. تو وہ مقام نور محمدی صلی اللہ علیہ وسلم کا مقام ہے. اور وحدت کے مقام سے تیسرا نزول, دوسرا نزول وحدت سے واحدیت میں ہوا. واحدیت میں آ کر جامع صفات بنی, جمی صفات نزول, جمی صفات بنی, یعنی تمام صفات وہاں پر نظر آئے ہمارے پاس واحدیت کے مقام پہ. اور حضرت صاحب اللہ فرماتے ہیں کہ یہ مقام انبیاء اکرام کا ہے, اور وہاں پر کائنات عالم کو بنانے کا ایک ذریعہ بنا, وہ صفات, وہ صفات سے کائنات عالم بنی. تو یہ واحدیت ہے, یہ دوسرا نزول ہے. جس کس کا وہ جو ایک نقطہ تھا, ایک خزانہ تھا, مخفی خزانہ, اس کو خواہش ہو رہی کہ میں جانا جاؤں, تو وہ اہدیت سے وحدت میں آتا, وحدت سے پھر واحدیت میں نزول ہو رہا ہے اس کا. اب اس کے بعد عالم ارواح, عالم ارواح میں اس کا نزول ہوتا ہے. اب عالم ارواح میں یہ جوہر انسانی ہے, مول صاحب بس اتنا کہہ کر جوہر انسانی ہے کہہ کر آگے بڑھ جاتے ہیں. اور اس کے بعد عالم امثال, عالم امثال حقائق القلوب ہے, یہ انسان کی فطرت میں ہے یہ سب چیزیں, حقائق القلوب عالم امثال ہے. اب اس کے بعد عالم شہادت, عالم شہادت یہ ایسا عالم ہے اس کو نہ آنکھوں سے دیکھ سکتے ہیں اور نہ ہاتھ سے چھو سکتے ہیں. بشارتوں میں, خواب میں اس کا سیر ہوتا ہے. بشارتوں میں, خواب میں جو دیکھتے ہیں وہ عالم شہادت ہے, اس کو ہم بظاہر اس کو دیکھ نہیں سکتے, چھو نہیں سکتے. اب اس کے بعد عالم اجسام بنا, عالم شہادت کے بعد عالم اجسام. عالم شہادت میں جو صورتیں تھیں وہی صورتیں ہیں نا عالم اجسام میں آئیں, عالم اجسام میں وہی صورتیں بنی. تو آج جو ہمیں دکھ رہا ہے یہ ساری چیزیں عالم اجسام میں آتے ہیں. اور عالم اجسام میں کیا کیا بنا, کیسا بنا, اگر دیکھنا ہے تو ہمیں رگ وید کا منتر مل جاتا ہے. حضرت صاحب قبلہ اپنی کتاب جگت گرو میں یہ منتر لیے کہ آتما سمبھوت آکاشم, آکاشت وایو, وایو اور اگنی, اگنیا راپا, تدبھوے پرتھوی, پرتھوی اوشدم, اوشدا دنم, انا دریتا ریتسیہ پرشو. یعنی
سب سے پہلے آتما تھی، آتما سے آسمان بنا، آسمان کے بعد ہوا بنی، ہوا سے پھر آگ، آگ کے بعد پانی بنا، پانی کے بعد مٹی بنی، مٹی میں نباتات جمادات بنے، اس کے بعد آخر میں وہی آتما انسان کی شکل لے کر آئی. اب یہ زمین میں کون سے جاندار سب سے پہلے بنے؟ اس کے لیے متسیا، کورما، ورہا، نرسما، وامنا سب سے پہلے پانی کے جاندار بنے، اس کو سائنس بھی گواہ ہے آج. سب سے پہلے جو ہے پانی کے جاندار بنے، اور اس کے بعد پانی اور زمین پہ رہنے والے جانور بنے، اس کے بعد زمین پہ رہنے والے جانور بنے، پھر آخر میں انسان آیا. انسان آخر میں بنا. ہمارے پاس تو عام بات ہے کہ جو چیز آخر میں آتی ہے وہی سردار کہلاتی ہے، تو انسان آخر میں آنے کی وجہ سے سارے جانوروں کا، ساری کائنات کا سردار کہلایا. اب جو اللہ تعالیٰ کا مقصد تھا کنتو کنزن مخفیان، جب مخفی خزانہ تھا تو اس وقت کیا مقصد تھا؟ اپنے آپ کو ظاہر کرنا. کیا جب عالم اجسام پورا بن گیا تو اللہ کا مقصد پورا ہوا؟ نہیں ہوا. اب وہ مقصد کو پورا کرنے کے لیے 124,000 انبیاء اکرام کو بھیج رہا ہے. اللہ کا مقصد پورا کرنے کے لیے 124,000 انبیاء اکرام کو بھیج رہا ہے. اب وہ انبیاء اکرام آتے ہیں اور لوگوں میں تھوڑا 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 شعور بڑھاتے چلے جاتے ہیں. ان کے اندر وہ سمجھ کی ارتقا پیدا کرتے ہیں، سمجھ ان کے اندر پیدا کر رہے ہیں کہ وہ جب وہ وجود آ جائے جس کی مقصد، جس کا مقصد سے یہ کائنات بنائی گئی ہے، وہ وجود کو سمجھ سکے. یہ طاقت پیدا کرنے کے لیے انبیاء اکرام کا نزول ہوا. مثال کے طور پر ایک انسان ڈاکٹری بننا اس کا مقصد ہے، ڈاکٹر بننا اگر مقصد ہے تو انہیں شروعات کہاں سے کرتا؟ پہلی، دوسری، تیسری کلاس سے شروع کرنا پڑتا. کیا عمر ہو گئی چلو اب ڈاکٹر بن جاؤ؟ نہیں ہوتا، شروعات پہلے سے کرنا پڑتا. تو ایسا ہی انسان کے اندر شعور پیدا کرنے کے لیے اللہ تعالیٰ 124,000 انبیاء اکرام کو بھیجا. اب وہ انبیاء اکرام سے اللہ کا مقصد پورا نہیں ہوا. اللہ کا مقصد کیا تھا؟ اپنے آپ کو ظاہر کرنا. وہ انبیاء اکرام اپنے اندر سے اللہ کو ظاہر کرنے کی تو دور کی بات، اللہ کو دیکھنا چاہے تو اللہ نہیں دیکھ سکا ہوں. اللہ کو دیکھنا چاہے تو اللہ بولا تم نہیں دیکھ سکتے. موسیٰ علیہ السلام بولے ربی ارنی، اے میرے رب مجھے دیکھ. تو اللہ کہتا ہے لن تران، تم مجھے نہیں دیکھ سکتے. پھر بھی ضد کرے تو ایک جھلک لایا، ایک جھلک دکھی تو بے ہوش ہو گئے. کیوں؟ ان کے اندر وہ طاقت نہیں تھی، وہ اللہ کو دیکھنے کی طاقت نہیں تھی. تو وہ اللہ کا جو مقصد تھا وہ مقصد یہاں پر انبیاء اکرام سے پورا نہیں ہو رہا تھا. اب جب پورے انبیاء اکرام ظاہر ہو گئے، آدم سے لے کر عیسیٰ علیہ السلام تک، اب انسانوں میں شعور آ گیا، سمجھ پیدا ہو گئی. اب انسان وہ جو مقصد جو باعث ایجاد عالم ہے وہ وجود آیا تو سمجھ سکتا ہے. ایسے مقام پر جب آ گیا انسان تو اللہ تعالیٰ حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کو بھیج رہا ہے. آپ صلی اللہ علیہ وسلم بظاہر وہاں پیدا ہو رہے ہیں، لیکن یہ کائنات تو آپ سے ہی بنی. انا من نور اللہ کل شیء من نوری، میں اللہ کے نور سے ہوں اور ساری کائنات میرے نور سے ہے. ساری کائنات آپ کے نور سے بنی ہوئی ہے. اول خلق آخر بعث، سب سے پہلے اللہ تعالیٰ نے مجھے پیدا کیا اور آخر میں لے کے آگے کھڑا کیا. تو یہاں پر بظاہر آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی پیدائش ہو رہی ہے، لیکن آپ تو ازل سے ہیں. جب سے اللہ ہے، اللہ آپ کو جب، اللہ کا نور جب سے ہے، اس وقت سے آپ صلی اللہ علیہ وسلم بھی موجود ہیں. اور جب یہ شعور آ گیا انسانوں میں تو حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کائنات عالم میں مبعوث ہوئے. اب اس وقت حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم سے وہ مقصد اللہ کا جو اپنے آپ کو ظاہر کرنا چاہ رہا تھا، وہ مقصد حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کے وجود سے پورا ہو رہا. پوچھ رہے ہیں صحابہ اکرام کہ اللہ کیسا ہے، تو حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم فرماتے ہیں من رانی فقد رالحق،
جس نے مجھے دیکھا اس نے اللہ کو دیکھا. تو اللہ ایسا ہے حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم اپنے اندر اللہ کو بتائے, تو اللہ کا اظہار حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم سے ہو رہا ہے. مظہر اللہ بن کر آئے حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم. کوئی نبی مظہر اللہ نہیں تھے, وہاں پر صفات تھے, صفات کے مظہر بن کر آئے. مگر اللہ ایک صفت والا نہیں ہے, بلکہ اللہ ایک ذات ہے جو پورے صفتوں کو اپنے اندر رکھا ہوا ہے. تو وہ پورے صفتوں کو لے کر جو ذات آتی ہے وہ محمد صلی اللہ علیہ وسلم کی ذات ہے, وہ وجود ہے آپ صلی اللہ علیہ وسلم کا. تو اللہ کا مقصد یہاں پورا ہو رہا ہے. تو میلاد اللہ کا مقصد تھا, حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کی میلاد حقیقت میں کائنات عالم بننے کا مقصد ہے. تو وہاں پر ہے نا پورا مقصد ہو رہا ہے اللہ کا بھی. اور جو انبیاء کرام اللہ کو دیدار نہیں کر سکے, اللہ کا اللہ کو دیکھ نہیں سکے, وہ انبیاء کرام پر حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم احسان کر رہے ہیں, اپنے وجود سے ہے نا اللہ کا دیدار کرا رہے ہیں. جب عالم ارواح میں انبیاء کرام سے میثاق لیا گیا, وَإِذْ أَخَذَ اللَّهُ مِيثَاقَ النَّبِيِّينَ لَمَا آتَيْتُكُم مِّن كِتَابٍ وَحِكْمَةٍ ثُمَّ جَاءَكُمْ رَسُولٌ مُّصَدِّقٌ لِّمَا مَعَكُمْ لَتُؤْمِنُنَّ بِهِ وَلَتَنصُرُنَّهُ. یعنی جب تصدیق کرنے والا مصدق نبی آ جائیں گے تو تمہیں ضرور با ضرور ان پر ایمان لانا ہوگا اور ان کی مدد کرنی پڑے گی. تو یہ اللہ ان سے میثاق لیا, تو وہ میثاق حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کے دربار میں سارے 124,000 انبیاء کرام جمع ہو کر وہ میثاق کو پورا کرے. اب یہ صحابہ کرام جب حجت الوداع کے وقت 124,000 صحابہ کرام ہیں, تو حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم وہاں پر کہتے ہیں ما من نبی الا له نذیر من امتی, کوئی نبی ایسا نہیں ہے جس کی نذیر میری امت میں نہ ہو. تو 124,000 انبیاء کرام یہاں پر آ گئے. ایسا بول کر یہ نہیں کہ ایک ایک صحابی میں ایک ایک نبی ہے, نہیں, کیونکہ وہاں صفت تھی, یہاں پر ذات ہے, ذات کے مظہر ہیں. تو یہاں پر آپ ماننے والوں میں ایک ایک میں کئی کئی نبیاں کام کر رہے ہیں. حضرت ابوبکر صدیق رضی اللہ تعالیٰ عنہ میں حدیث میں آتا ہے کہ 124,000 انبیاء کرام کام کر رہے ہیں ایک وجود کے اندر. تو اس طرح سے وہ انبیاء کرام کو جمع کر کے حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کو ان پہ احسان کر رہے ہیں کہ ان کو اللہ کا دیدار کرا رہے ہیں. اور وما ارسلناک الا رحمۃ للعالمین, جس طرح میں نے آیت آپ کے سامنے تلاوت کی کہ اللہ تعالیٰ فرماتا ہے نہیں بھیجا ہم نے آپ کو مگر عالموں کے لیے رحمت بنا کر بھیجا. اور قرآن کریم کی سب سے پہلی آیت ہے الحمدللہ رب العالمین, تمام تعریفیں اللہ رب العالمین کے لیے ہیں. یہ الحمدللہ رب العالمین غائب ہے, تو وما ارسلناک الا رحمۃ للعالمین یہ شہادت ہے. رب العالمین غائب میں تھا تو رحمۃ للعالمین شہادت میں آ رہے ہیں. وہ رب العالمین کا ہی اظہار رحمۃ للعالمین سے ہو رہا ہے. اب عالموں کے رحمت کیسا ہے, عالموں میں آپ کیسا ربوبیت کریں, تو جامع البحرین میں حضرت صاحب اللہ عالموں کا ذکر کرتے ہیں. پانچ عالم بتایا, عالم ناسوت, عالم ملکوت, عالم جبروت, عالم لاہوت, عالم آہوت. یہ پانچ عالم ہیں. ہر انسان کسی نہ کسی عالم میں ایک رہتا ہے. اب عالم ناسوت یہ سارے انسان جانوروں کو جمع کرنے سے عالم ناسوت بنتا ہے. عالم ملکوت نیک خیالات کو جمع کرنے سے, نیک خیالات جو ہیں وہ عالم ملکوت ہیں. عالم جبروت انسانوں کو جمع کر کے, یہ عالم جبروت انبیاء کا مقام ہے ہوتا ہے. تو ایک قوم کو ایک جگہ جمع کر رہے ہیں تو وہ عالم جبروت کا مقام ہے, محبت پیدا کر رہے ہیں ایک قوم میں. عالم لاہوت تمام انسانوں کو ایک جگہ جمع کر دینا, تمام انسانوں میں بھید بھاؤ سب دور کر دینا, یہ عالم لاہوت کا مقام, یہ حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کا مقام. عالم ہاہوت وہ اللہ کا مقام. اب یہاں پر حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کا مقام تو عالم ہاہوت ہے, جہاں سے وہ آپ اترے, آپ نزول ہوا آپ کا. مگر انسانوں کی, انسانوں کو راہ بتانے کے لیے, انسانوں کو نمونہ بتانے کے لیے آپ سارے عالموں میں آتے ہیں. عالم ہاہوت سے عالم ناسوت تک آپ
نزول کرتے ہیں اس وہاں عالم ناسوت میں آ کر قل انما انا بشر مثلکم وہاں پر رہنا حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم فرما رہے ہیں کہ میں تمہارے جیسا بشر ہوں. حضرت صاحب اللہ لکھتے ہیں آدم میں آ کر حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم آدم کی شکل میں آ کر عالم ناسوت کی وحدت قائم کر اور عالم ملکوت میں آ کر انک لعلی خلق عظیم آپ کو کہلائے آپ کہلائے اور عالم جبروت میں آ کر آپ خاتم النبیین بنے اور عالم لاہوت وہ تو حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم رحمت للعالمین ہے. عالم لاہوت تو اللہ کا مقام ہے. تو ہر عالم میں حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم رہبری کر رہے ہیں. اس لیے تو قرآن کریم میں آیا لقد کان لکم فی رسول اللہ اسوۃ حسنۃ کہ تمہارے لیے اگر کوئی تحقیق اگر تمہارے لیے کوئی بہترین نمونہ ہے تو وہ حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کا نمونہ ہے. ہر عالم والے کو آپ صلی اللہ علیہ وسلم کا نمونہ مل جاتا ہے. عالم ناسوت میں آدم بن کر آئے گھر دار کیسا چلانا گھر میں کیسا رہنا لوگوں سے کیسا ملنا اپنوں سے کیسا رہنا یہ آپ نے بتایا انسانوں کو کیسی رہبری کر رہے ہیں کیسا نمونہ چھوڑ رہے ہیں چار محبت کیسا سکھا رہے ہیں اپنوں کے ساتھ کیسا رہنا بیوی بچوں کے ساتھ کیسا رہنا. عالم ناسوت میں عالم ملکوت میں معاشرے میں کیسا رہنا لوگوں کے ساتھ جب ملتے ہیں تو وہ کیسا ملنا چاہیے لوگوں میں کس طرح ہم محبت سے اخلاق سے ملنا چاہیے یہ آپ وہاں پر بتا رہے ہیں. عالم جبروت میں انسانوں کو ایک قوم بنا رہے ہیں جو عالم ملکوت سے نہیں ہو سکتا. اچھے اخلاق کتنے بھی بتاؤ آپ جب دھرم کی بات آ جاتی ہے تو ہندو مندر میں جاتا سکھ اس کے گرودوارے میں جاتا مسلمان مسجد میں چلے جاتا. عالم ملکوت سے سب ایک نہیں ہو سکتا. عالم جبروت ایک قوم میں جمع کر دینا یہاں پر کیا ہے ایک کلام سے ایک کلمے سے سارے لوگ ایک ہو جاتے. آپ خاتم النبیین بن کر آئے عالم جبروت میں اور عالم لاہوت میں آ کر آپ سارے انسانوں کے لیے نبی بن کر آئے سارے انسانوں کو نجات دلانے والے بن کر آیا سارے انسانوں کو پیدا ہونے کا مقصد بتایا ان کو ہے نا جنت کی طرف لے کر جانے آیا دوزخ سے بچا کے جنت کی طرف لے کے جا رہے ہیں. یہ قوم کے لیے نہیں بلکہ سارے عالموں کے لیے آپ رحمت للعالمین بن کر آئے آپ سے سارے انسانوں کو ہے نا رہبری ملتی ہے سارے انسانوں کے لیے آپ ہے نا رحمت للعالمین بن کر آئے ہیں. ہر انسان کو دروازہ کھلا ہے ہر انسان کے لیے دروازہ کھلا ہے. جب کبھی بھی حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کو مان کے حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کے بتائے ہوئے رستے پر چلیں گا تو اس کو نجات ہے. یہ عالم لاہوت ہے. عالم ہاہوت وہ تو اللہ کا مقام ہے آپ وہاں پر ہیں مگر انسانوں کی رسائی عالم لاہوت تک ہے اور اسی کو جو ہے فنا فی الشیخ فنا فی الوجود فنا فی الشیخ فنا فی الرسول فنا فی اللہ بقا باللہ کہا گیا. سب سے پہلے فنا فی الوجود اپنے آپ کو فنا کر دینا وجود کو ختم کر دینا وجود کو باقی نہیں رکھنا. اپنے خواہشوں کو رکھ کے چلیں گے تو اللہ تمہارے ساتھ نہیں ہوتا. اپنے خواہشوں کو مٹانا اپنے وجود کو مٹانا تو تمہارے ایک قدم آگے بڑھ جاتے. فنا فی الشیخ یعنی شیخ جیسا بولے اس طرح پہ چلنا عمل کرنا اور وہ شیخ مکمل رہنا چاہیے. جب کہیں جا کے تمہارے وہاں پرواز لے کے جاتا اوپر تمہاری پرواز کراتا اگر وہی پرواز نہیں کرا ہوا ہے تو تمہاری پرواز کیسا کریں گا. تو فنا فی الشیخ ہونے کے لیے جو شیخ مکمل ہے مکمل یعنی مکمل فنا فی الرسول ہیں ان میں فنا ہوئے تو آگے تمہاری منزل بڑھتی اگر نہیں تو تم اور نیچے چلے جاتے. اس کے بعد فنا فی الرسول فنا فی الرسول حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم میں فنا ہو جانا اس کے بعد فنا فی اللہ اللہ میں فنا ہو جاتا اور بقا باللہ ہے. تو یہ مقامات کو سیر کرنے کے لیے حضرت صاحب اللہ تین نفسوں کا ذکر کیے نفس امارہ نفس لوامہ نفس مطمئنہ. ہر عالم میں حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کی رہبری ہے. ہر نفس میں کس طرح بچنا چاہیے یہ بھی حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نمونہ بتایا ہے. کیسی میلاد ہے حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کی انسانوں کو پرواز کرانے کے لیے آئی ہوئی ہے. ہر رستہ ہر چیز حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم انسانوں کے لیے بتا دیے آسان کر دیے. دین آسان ہے انسان تو اپنے آپ کو مصیبت بنا کر بیٹھا ہوا ہے
اگر عمل کر کے دیکھو آسان ہو جاتا. تو نفس تین نے بتایا حضرت صاحب اللہ، نفس امارہ، نفس لوامہ، نفس مطمئنہ. یہ نفسوں کو جب قبضے میں لیں گے تو یہ عالموں کی سیر ہوتی. اب اس کے بعد اس کا مقصد جو پیدا ہونے کا ہے وہ مقصد پورا ہوتا. تو نفس امارہ، نفس امارہ کیا ہے؟ عالم ناسوت، یعنی پورے نفوس وہاں پر جمع ہو گئے. اب حضرت صاحب اللہ لکھتے ہیں معراج المؤمنین میں کہ جانور جو ہیں، جانور اس کی فطرت کیا ہے؟ شہوت کی طرف دوڑنا، اس کا نفس جیسا بولتا ویسا کرنا، اس کو کوئی رکاوٹ ہے ہی نہیں، اس کو کوئی پوچھ تاچھ نہیں ہے. جیسا اس کی شہوت اچھلتی، جیسا اس کی شہوت بولتی ویسا انہیں کر دیتا. یہ جانوروں کا کام ہے. اب جب انسان اپنے اندر یہ سارے نفوس کو رکھا ہوا ہے تو وہ نفوس یہاں پر بھی وہی کام کرنے والے ہیں، یہاں انسان کے اندر بھی وہی کام کرتے جو جانوروں کے اندر کام کر رہے ہیں. یعنی یہاں پر بھی شہوت کی طرف کھینچتے ہیں، برائیوں کی طرف کھینچتے ہیں، اچھائی سے دور کرتے ہیں. کیونکہ برائی میں کیا ہے، بظاہر پہلے بہت اچھا دکھتا، مزہ آتا، خوشی دکھتی، بعد میں اس میں عذاب جو آتا وہ سب سے بڑا رہتا، اس کے بعد توبہ کرنا پڑتا. تو یہاں پر شہوت کی طرف دوڑنا شروع کرتا تو اس کو پہلے لگام ڈالو، وہ نفوس کو پہلے لگام ڈالو، ان کو جانے مت دو. بلکہ وہ نفس، وہ جانوریں تمہارے لگام میں رہیں گے، یعنی تمہارے ہاتھ میں رہیں گے تو تم ان پہ سوار ہو سکتے. اگر تم اس پہ پکڑ نہیں پکڑے تو تمہارے کو لے کے بھاگتے ہو، کدھر جاتے نہیں معلوم، کہیں بھی گرا سکتے گڑے میں. تم اس کو پکڑ میں پکڑ کے رکھو، تم جہاں چاہے لے کے جا سکتے. تو حضرت صاحب اللہ فرماتے ہیں انسان چاہ کے بھی جہاں نہیں جا سکتا وہاں پر جانور اس کو لے کے چل جاتا. مثال کے طور پہ گھوڑا ایسے ایسے مقامات پہ لے کے چل جاتا جہاں انسان چاہ کے بھی نہیں جا سکتا. ایسا ہی جب انسان نفس پہ قابو پا لیتا ہے تو اس کا مقام انہیں چاہ کے بھی نہیں سیر کر سکتا، ایسے مقامات نفس سیر کرانا شروع کر دیتا. تو نفس امارہ سب سے پہلی چیز ہے، اس پہ ہے نا ہم قابو پانا ضروری ہے. نفس امارہ، نفس لوامہ، اس میں کیا ہے؟ برائی کرنا پھر پچھتانا، یہ بھی ایک نفس ہے. برائی کرنا پچھتانا، یہ کوئی مقامی نہیں ہے اس کا، برائی کر رہا پچھتا رہا. اب اس کے بعد نفس مطمئنہ، نفس مطمئنہ میں کیا ہے؟ پوری طرح سے اللہ کی طرف رجوع ہو جانا. حضرت قائم مقام قبلہ فرماتے ہیں کہ نفس مطمئنہ میں آنے کے بعد عبادت میں داخل ہوتا. یا ایھا النفس المطمئنہ ارجعی الی ربک راضیہ مرضیہ فادخلی فی عبادی وادخلی فی الجنہ وادخلی جنتی. تو یہاں پر نفس مطمئنہ میں آنے کے بعد اللہ کی عبادت میں داخل ہو رہا. اب عبادت کیا ہے، پہلے وہ سمجھے تو بعد میں یہ چیز سمجھ میں آئے. عبادت اللہ کے رنگ میں رنگین ہو جانا، یہی عبادت ہے. بندہ اللہ کے رنگ میں رنگین ہونا، اسی کو عبادت کہا گیا ہے، یہی بندگی ہے. تو نفس مطمئنہ میں آنے کے بعد بندہ جو ہے اللہ کی عبادت میں داخل ہو رہا. اور نفس مطمئنہ میں کیا ہے، برائیوں سے بچ جاتا، اللہ کی رضا میں رضا، اپنی رضا ملا دیتا. اب اللہ جو چاہا وہی ہوں گے، میرا کچھ بھی نہیں. اللہ مصیبت نہ لانا چاہ رہا، ٹھیک ہے اللہ تیری مرضی، میں مصیبتوں میں رہتا ہوں، تو دے اللہ کی خوشی، اللہ جو راضی ہے میں بھی اس میں راضی. تو ایسا ہونے کے بعد جہاں وہ لوہے محفوظ نقشے میں حضرت صاحب اللہ نفس مطمئنہ کے بعد آسمانوں کا سیر بتائے، نفس مطمئنہ کے بعد میں آسمانوں کا سیر ہے، یعنی انبیاء کرام کا مقام ہے. تو اس طرح سے یہ بظاہر ہم کہہ رہے ہیں لیکن یہ مقامات کو سیر کرنا مشکل ہے، اس میں سیر کرنا پڑتا. تو یہ جو ہے آسمانوں میں سیر، انبیاء کرام کا مقام، یہ عالم جبروت ہے. عالم جبروت میں جانا تو نفس مطمئنہ میں آنا پڑتا، اس کے بعد عالم لاہوت یعنی پناہ پھر رسول کا مقام ہے. حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم میں پناہ ہونا، وہاں پہ کیا ہے، تیری رضا میری رضا، حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کے پورے طور سے ہے نا نقش قدم پر عمل کرنا. اور پناہ پھر رسول کا وجود، کامل پناہ پھر رسول کا وجود صرف 1300 سال میں ایک ہی بار آتا، اور کوئی وجود نظر نہیں آتا ہم، صرف 1300 سال میں ایک ہی بار وہ وجود آنے والا ہے. اور کبھی دوسرے جو آتے ہیں وہ
ان کی کوشش کے موافق انہوں جتنا کوشش کرے اتنا ہے نا وہ لوگ فنا ہوتے چلے جاتے. اسی لیے قرآن کریم میں کیا آیا, 300 سال قرآن زمین پہ رہیں گا اور 1000 سال قرآن اٹھا لیا جائے گا, پھر اس کے بعد قرآن کریم زمین پہ نازل ہوں گا. یدبر الامر من السماء الى الارض ثم يعرج الیہ فی یوم کان مقدارہ الف سنۃ مما تعدون. زمین سے اٹھا لیا گیا آسمانوں کی طرف, اس کی مقدار 1000 سال کی بتائی گئی ہے. اب اس کے بعد پھر قرآن کریم نزول ہوں گا. قرآن حقیقت میں حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کا وجود ہے, عملی قرآن ہے. پھر قرآن نزول ہونے سے مراد یہ ہے کہ حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم میں مکمل فنا ہو کے ایک وجود ٹھہریں گا, جس سے قرآن کریم کا عمل ساری کائنات عالم دیکھے گی. تو یہ فنا پھر رسول صرف 1400 سال میں ایک ہی بات 1300 سال کے بعد ہمیں نظر آتے ہیں. تو یہ جو مقامات بتائے گئے ہیں, عالم 5 عالم نفسوں کا, یہ سب کیا ہے, ہمیں سیر کرنا ہے. اور اللہ کا مقصد کیا تھا, اپنے آپ کو ظاہر کرنا. کنتو کنزن مخفیان فحببت ان عرف فخلقت آدما. میں ایک مخفی خزانہ تھا, مجھے محبت ہی کہ میں جانا جاؤں, اس لیے میں نے آدم کو پیدا کیا. تو پہلے تو حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کے وجود سے وہ مقصد پورا ہو گیا, مگر اس کے بعد حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم آ کے سارے انسانوں کا مقصد یہی ہے یہ بتانا کا مقصد تھا. حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے کہا قرآن کریم میں ہے کہ آپ جیسا عمل کرتے ہیں دوسروں کو بھی ویسی عمل کرو. تو مطلب کیا ہے کہ اللہ کا مقصد صرف ایک وجود سے ظاہر ہونا نہیں ہے, بلکہ ہر انسان سے اللہ ظاہر ہونا چاہتا ہے. یہی مقصد سے اللہ آدم کو پیدا کیا. تو اب انسان جتنے بھی ہیں ان کی کامیابی کب ہے, جب یہ لوگ اپنے آپ سے اللہ کو ظاہر کرے, اپنے آپ سے اللہ کا اظہار ہو جائے, جب کہیں جا کے ان کا مقصد پورا ہوتا ہے. یہ بندوں کا مقصد پورا کرانے کے لیے حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم یہ کائنات عالم میں آئے. آپ صلی اللہ علیہ وسلم کا احسان ہے کہ انسانوں کو اپنا مقصد سمجھ میں آیا, ورنہ انسان تو جانوروں کی طرح جی رہے تھے, انسان کا کوئی مقصد ہی نہیں تھا. انسان جانوروں کو دیکھ کے سیکھے کئی چیزیں جانوروں کو دیکھ کے سیکھا انسان. تو یہاں پر مقصد ہی نہیں معلوم تھا, مقصد معلوم ہو رہا تو حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کے وجود سے معلوم. اس لیے اللہ تعالیٰ قرآن کریم میں کیا فرماتا, حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کا بھیجنا تمہارے لیے احسان ہے. ساری کائنات کا احسان ہے حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کا کہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم اس کائنات میں تشریف لے کر آئے. احسان کیا آپ نے آ کر, اور آپ نے آ کر انسانوں کو راہ دکھلائی کہ کس طرح کامیاب ہونا ہے. تو آپ کامیاب ہونے کے لیے سوائے حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کا دامن چھوڑے, حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کا دامن چھوڑ کر کوئی کامیاب نہیں ہو سکتا, کیونکہ فنہ فی اللہ ہونے کے لیے اس سے پہلے فنہ فی رسول ہونا ضروری ہے. حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کو پکڑنا ضروری ہے. آپ ہی تو مظہر اللہ ہیں, آپ ہی سے اللہ ملنے والا ہے. اور مولوی صاحب نے لکھا کہ وحدت کا جو مقام ہے وہی آخری منزل ہے, آخری وہیں تک اس کی رسائی ہے, اس کے آگے یہ انسان نہیں جا سکتا. تو حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کو جو جتنا مضبوط پکڑا اتنا وہ مقامات طے کریں گا. اور حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کی شان اگر بیان کرنی ہے تو وہ شان حقیقت میں اللہ ہی بیان کر سکتا. انسان اگر بیان کر رہا تو اس کے اندر جتنی طاقت ہے اتنا ہی بیان کر سکتا ہو. ارے جتنا تم اپنے آپ کو تزکیہ کریں گے اتنا سرکار کی شان بیان کرنے کے قابل بنیں گے. تزکیہ جتنا بڑھتا جائیں گا, جتنے مقامات آپ کے سیر ہوتے جائیں گے, اتنا حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کا مقام, حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کی شان سمجھ میں آتی. حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کا مقام سمجھ میں آنا, حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کی شان سمجھ میں آنا, یہی ہماری کامیابی ہے. جب تک ان کی آپ کی شان نہیں سمجھیں گا آپ میں فنا ہونے کے لیے کیوں جائیں گا. کوئی چیز سمجھ میں نہیں آئی تو وہاں جاتا ہی نہیں انسان. تو سب سے پہلے حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کو سمجھنا چاہیے. تو یہ کائنات عالم کو بنانے کا مقصد جو اللہ کا تھا کہ اپنے آپ کو ظاہر کرے, یہ حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کے وجود سے پورا ہو رہا ہے. اور آپ کے بعد انسانوں کو, آپ صلی اللہ علیہ وسلم انسانوں کو وہ مقصد کی طرف لے کر جانے کے لیے آئے. اس لیے آپ حیات النبی بھی کہلاتے ہیں. آپ صلی اللہ علیہ وسلم کا ہی کام ہے
انسانوں کو اپنا مقصد پورا کرائے. ویسے تو انبیاء اکرام کے دور میں آپ غیب میں تھے, اس کے بعد آپ شہادت میں آئے. موسیٰ علیہ السلام کو کون رستہ بتائے؟ موسیٰ علیہ السلام کو تعلیم دینے والے کون تھے؟ وہ حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کی طاقت تھی, خضر کے روپ میں آئی تھی. ہر نبی کو حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم ہی نے راہ بتائی, حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم ہی نے ان کو ہے نا نجات کی طرف لے کر گئے. اب آپ ظاہر ہونے کے بعد اب جو ہے ولایت کا راستہ جاری ہے. اب ہر وقت حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم رہنمائی کرنے والے ہیں, تو وہ ولی کی شکل میں کریں گے اور خواب و بشارات کی شکل میں کریں گے. اور آپ شفیع المذنبین جو ہیں حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم, اور اس سے پہلے جو پانچ نام ہیں حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کی, حضرت صاحب اللہ ان پانچ ناموں کی تعریف میں بیان کرتے ہیں کہ اللہ تعالی درود پڑھ رہا ہے, ملائکہ درود پڑھ رہے ہیں, اور سارے انسان حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کی درود پر حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم پہ درود پڑھ رہے ہیں. یعنی اللہ, ملائکہ اور ساری کائنات کے لوگ حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کی تعریف کر رہے ہیں, اس لیے آپ محمد ہیں. اور سارے نبیوں میں آپ کی تعریف زیادہ ہونے کی وجہ سے, یا کہو سارے نبیاں حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کی تعریف کرنے کی وجہ سے آپ محمد بنے. اور احمد سارے نبیوں پہ اللہ کی تعریف کرنے میں سبقت پائے, اس لیے آپ احمد بنے. ماہی, آپ ماہی البطلان ہیں, یعنی بتوں کو توڑنے والے ہیں, بتوں کو ایسا توڑے کہ پھر وہ بت آئے نہیں وہاں پر. انبیاء کرام تو ماہی البطلان تھے ہی نہیں, ان کے جانے کے بعد تو ان کے خود بتا بنا کر رہنا لوگ پوجنا شروع کر دیے. ان کے بت کیوں بنے؟ کیونکہ وہ ماہی البطلان نہیں تھے. ابراہیم علیہ السلام بت توڑے مگر ان کے جانے کے بعد بت بن گئے. ارے ماہی البطلان, یہ ظاہر بتوں کو توڑنا نہیں بلکہ ان کے دلوں میں جو بتاں بیٹھے ہوئے ہیں وہ بتوں کو توڑنے والا ماہی البطلان ہوتا. ان کے دلوں سے اگر بتیں توڑ گئے تو پھر وہ بتا نہیں بنتے. جب ان کے دلوں سے وہ بتاں توڑ جائیں گے تو یہی لوگ جا کے ہے نا وہ بتوں کو توڑیں گے. تو ماہی البطلان کا مقام صرف حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کا ہے. حاشر الانسان, حضور حضرت صاحب قبلہ فرماتے ہیں کہ تمام نبیوں کو حشر میں جمع کرنے والے ہیں. تو نبیوں کو حشر یعنی جمع کرنے سے آپ حاشر الانسان ہیں. اور عاقب آخری نبی یعنی آپ خاتم النبیین. تمام چیزیں مکمل ہو گئے آپ پر, کلام مکمل ہو گیا, دین مکمل ہو گیا, اور ساری جو چیزیں ہیں عبادت, کلمہ, ہر چیز آپ صلی اللہ علیہ وسلم پر مکمل ہو گیا, قبلہ مکمل ہو گیا. تو اس وجہ سے آپ عاقب ہیں. جب کوئی چیز مکمل ہو جاتی ہے تو اس کے بعد پھر کوئی نئی چیز نہیں آتی, آپ عاقب کہلاتے ہیں. تو یہ پانچ نام آپ کے خصوص آپ کے لیے ہی ہیں اور کسی کے لیے نہیں آتے. اور مال غنیمت آپ کے لیے ہی حلال ہے, کیونکہ حضرت صاحب اللہ لکھتے ہیں کہ اسلام کو چھوڑ کے کسی دین میں جہاد فرض نہیں تھا. دین کے لیے جہاد کرنا فرض ہے ہی نہیں ان کے پاس. آپ لڑے جا کے مال آیا تو وہ مال کیا کر رہے ہیں؟ چھپا کے رکھ رہے ہیں کہ وہ جب آخری نبی آئیں گے تو وہ لے کے ہے نا ان کے دین کو پھیلائیں گے. تو مال غنیمت حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم پہ حلال ہو رہا. مال غنیمت کیوں آتا؟ دین کو پھیلانے کے لیے رہتا. اب جب ان کا دین پھیلنے والا نہیں ہے, کشن کا دین پھیلنے والا نہیں ہے, بدھ کا دین, بدھ جی کا دین پھیلنے والا نہیں ہے, عیسیٰ علیہ السلام کا دین پھیلنے والا نہیں ہے, تو ان پہ مال غنیمت حلال کیسا ہو سکتا؟ مال غنیمت انہیں پہ حلال ہو سکتا جس کا دین پھیلنے والا رہتا. تو مال غنیمت حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم پر اس لیے حلال ہے کیونکہ آپ تمام انسانوں کے لیے نبی بن کر آئے اور آپ کا دین تمام انسانوں کے لیے آیا ہوا ہے, اس لیے مال غنیمت حلال ہے. شفیع المذنبین یعنی آپ کا وجود شفیع ہے, شفاعت دینے والا ہے. شفاعت حضرت صاحب اللہ لکھتے ہیں رنگ میں رنگین کرنا. شفاعت کیا ہے؟ رنگ میں رنگین کرنا, اپنے جیسا بنانا, یہی شفاعت ہے. موسیٰ علیہ السلام پورے قوم کو لے کر آئے, 36,000 قوم تھی ان کی, قوم کو لے کے بچا کے لے کے آئے. آ کے بولے چلو اب بیت المقدس پہ جنگ کرنا, بیت المقدس فتح کرنا ہے. تو ان کی قوم کہتی ہے کہ اے موسیٰ تم اور تمہارا خدا جا کے لڑ لو.
ایک بھی اپنے جیسا نہیں بنا سکے. عیسیٰ علیہ السلام پہ جب رومن حکومت کے لوگ آ کے پڑھنے کے لیے آئے تو پورے کے پورے حواریاں چھوڑ کے چلے گئے. 12 حواریاں جو تھے جو سب سے قریب تھے عیسیٰ علیہ السلام کے, وہ لوگ بھی یہاں چھوڑ کے چلے گئے, ایک بھی ہم رنگ نہیں بنا سکے. اس طرح سے ہر نبی کا معاملہ یہی رہا, ہم رنگ کسی کو نہیں بنا سکے, اس لیے ان کا دین مردہ ہے. ان کا دین مردہ ہونے کی وجہ کیا ہوئی؟ کوئی ان کے جیسا پھر نہیں آ سکا. مگر حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم شفیع ہیں, شفاعت دینے والے ہیں, یعنی ہم رنگ کرنے والے ہیں. اللہ اللہ فی اصحابہ. حضرت ابوبکر صدیق رضی اللہ تعالیٰ عنہ جب آپ پردہ کرتے ہیں تو حضرت علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ فرماتے ہیں کہ آج ہمارے سے حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم جدا ہوئے. تو کیا تھا معاملہ؟ حضرت ابوبکر صدیق رضی اللہ تعالیٰ عنہ کو دیکھنا حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کو دیکھنے کے برابر تھا. اپنے آپ کو پورے طور سے حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم میں فنا کر لیے تھے, فنا کر دیے تھے. تو یہ فنائیت کیوں آئی؟ کیونکہ آپ شفیع ہیں, ہم رنگ کرنے والے ہیں. تو جا کر آپ جب کہیں جا کے حضرت صحابہ کرام حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم میں فنا ہو, تو آپ شفیع رہنے کی وجہ سے دین اسلام میں زیادہ, دین اسلام میں زیادہ رہنے کی وجہ سے دین اسلام زندہ ہے. اگر زیادہ نہیں رہتا تو دوسرے ادیانوں کے جیسا یہ بھی مردہ ہو جاتا تھا, اور جب مردہ ہو جاتا تو اس کا کلام کی کوئی حفاظت نہیں رہتی, کلام میں بھی تبدیلی آ جاتی. مگر اللہ تعالیٰ فرماتا ہے انا نحن نزلنا الذکر وانا لہ لحافظون. اللہ یہ ذکر کو نافذ کیا, ذکر کو نزل نازل کیا ہے, اور اس کی حفاظت بھی اللہ ہی کرنے والا ہے. تو یہ کیوں ہو رہا؟ کیونکہ آپ شفیع ہیں, آپ میں فنا ہو رہے ہیں صحابہ کرام, آپ کے بعد صحابہ کرام کے بعد اولیاء اللہ آپ میں فنا ہوتے چلے جا رہے ہیں. آپ شفیع ہونے کی وجہ سے اولیاء اللہ آ رہے ہیں. دوسرے ادیان میں ہمارے کو اولیاء اللہ نظر نہیں آتے. کیوں؟ کیونکہ وہ نبی شفیع نہیں تھے, ہم رنگ نہیں بنا سکے. جب اپنے دربار میں کسی کو ہم رنگ نہیں بنا سکے تو ان کے بعد کون بن سکا؟ کوئی بن نہیں سکتا. حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کے دربار میں تو صحابہ اکرام ہم رنگ تھے, تریستی جو صحابہ تھے حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کے ہم رنگ تھے. حضرت صاحب اللہ لکھتے ہیں کہ تریستی صحابہ میں خلافت کے قابل تھے, تریستی صحابہ بھی خلافت کے قابل تھے, ان میں سے 4 صحابہ کو چن لیا گیا. تو یہ ہم رنگ ہونے کی وجہ سے اسلام میں ولایت ہے. اور جب دین میں بگاڑا جاتا ہے تو وہی ہم رنگ ہونے کی وجہ سے مکمل فنا پھر رسول ایک وجود ٹھہر کے ہے نا دین اسلام کی پھر سے اسلام کی بات ابتدا شروع کر دیتا ہے, یعنی دین اسلام کو پھر سے پھیلانا شروع کر دیتا. اسلام کی فطرت میں قدرت نے لچک دی ہے, جتنا کے دباؤ گے اتنا ہی ابھرے گا. ابھرے گا مطلب ابھرانے والا بھی ایک وجود رہتا. دین اسلام کو جتنا مٹانا چاہتے ہیں اتنا ہی پھیلانے والا ایک وجود رہتا, وہ وجود آ کے اسلام کو پھیلاتے چلے جاتے, اور دین اسلام زندہ رہیں گا اور تمام دنیا میں اسلام پھیلتا چلے جائیں گا. تو یہ آپ شفیع المذنبین یا شفیع رہنے کی وجہ سے دین اسلام زندہ پھیل رہا ہے. تو یہاں پر اللہ کا جو مقصد تھا وہ مقصد پورا ہو رہا ہے اسلام پھیلنے سے. اسلام نہیں پھیلا تو اللہ کا مقصد کیسا پورا ہوتا؟ اللہ کے پاس کوئی قوم جا ہی نہیں سکتی, کوئی شخص اسلام کو چھوڑ کے اللہ میں پناہ ہو ہی نہیں سکتا, اللہ کو اپنے وجود سے ظاہر ہی نہیں کر سکتا. تو اللہ کو وجود سے ظاہر کرنا تو اسلام پہلا شرط ہے. کلمہ طیبہ لا الہ الا اللہ محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم یہ پہلی شرط ہے. اب اس کے بعد آگے چل کے تم مناظر ظاہر کر سکتے. تو اسلام یہ اللہ کا مقصد بھی پورا ہو رہا ہے تو آپ شفاعت کی آپ کی شفیع ہونے کی وجہ سے پورا ہو رہا ہے. تو یہ جو ہے میلاد النبی یہ اللہ کا مقصد ہے, ساری کائنات عالم کو بنانے کا مقصد یہی میلاد ہے. حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کا وجود ہی ہے جو اللہ کا مقصد پورا کر رہا ہے, اور اللہ کے مقصد سے ہی انسانوں کو نجات ہے, یا کہو انسان اپنا مقصد اللہ کا مقصد بنا لینے سے اس کی کامیابی ہے. تو یہاں پر جو ہے حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کا میلاد جو ہم منا رہے ہیں یہ سب سے پہلے اللہ کا مقصد جو تھا وہ مقصد بھی یہ میلاد میں نظر آتا ہے. وہی مقصد سے کائنات عالم بنی ہے, یہی میلاد اللہ منا رہا ہے کائنات عالم پیدا کر کے. اور
اسی سے ہماری کامیابی ہے، یعنی حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم میں پناہ ہونے سے ہی ہماری کامیابی ہے۔ بس اللہ سے دعا ہے کہ اللہ ہم سے دین کی خدمت لے اور اللہ کی رضا میں ہماری رضا کو شامل کر دے، ہمیں حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم میں پناہ کر دے۔ بس میں اتنا کہہ کر اپنی جگہ لیتا ہوں۔ وآخر الدعوانا الحمدللہ رب العالمین۔